गुड मॉर्निंग एवरीवन। आज है 23 तारीख और मैं मौजूद हूँ कुम में और अभी हम उठे हैं। कल रात हम लोग लेट सोए थे, तो आज जो है हम लोग जा रहे हैं जम कराम, एक ज़ियारत का नाम है। तो देखेंगे, मैं तो अभी तक नहीं गया हूँ वहाँ पे, तो वहाँ पे क्या पोजीशन है, क्या सिस्टम है, तो वहाँ पे मेरे साथ रहना। और अभी पहले जाएंगे, नाश्ता वगैरह करेंगे, नाश्ते के बाद जो है बस में जाएंगे, बैठेंगे, बस के बाद जो है हम लोग जाएंगे। बासित भी हमारे साथ थे, तो हमारे साथ रहे, फिर मिलेंगे इंशाअल्लाह। हम लोग मौजूद हैं टैक्सी में। अभी हम लोग जा रहे हैं थोड़ा उतुबुस की तरफ। उतुबुस का मतलब बस, और एक जगह है चिनाम तक पास इतना में जाए, पार्किंग वाला, पार्किंग शुमाली उतुबुस, पता नहीं सर कुछ टाइप का नाम था। तो अभी हम लोग उस तरफ जा रहे हैं, वहाँ पे बस खड़ी है। फिर वहाँ से हम लोग जाएंगे जाम खरान एक ज़ियारत का नाम है। तो अभी जाएंगे इंशाल्लाह, देखेंगे कि वहाँ पे क्या सिचुएशन है और जो है इसकी क्या तारीख़ है, तो तारीख़ भी निकालेंगे ताकि सारे मुसाफिरीन को इसके बारे में आगाही होनी चाहिए। अच्छा, तो गाइस हम लोग जाम खरान मस्जिद पहुंच चुके हैं। अभी हम लोग एंट्रेंस में जा रहे हैं और इंटर होएंगे जाम खरान मस्जिद पे। फिर देखेंगे कि यहाँ पे कैसे व्यू है, क्या हम फ़ोटोशूट कर सकते हैं और कैसे हम लोग यहाँ पे तस्वीरें वगैरह ले सकते हैं। ये सिस्टम है यहाँ पे, आप देख सकते हैं मुख्तलिफ़ बसेस यहाँ पे खड़े हैं। तो ये सारे मुसाफिरीन जो है करबला की तरफ जा रहे हैं। मैं ख़ुद फ़िलहाल नहीं जा रहा हूँ करबला की तरफ, मैं ईरान में हूँ। और फ़िलहाल तो हम लोग जा रहे हैं यहाँ पे। मेरे ख्याल से कि बाज़ार बुज़ुर्ग के जाम खरान, यहाँ पे कोई बाज़ार भी मौजूद है। तो मुझे बहुत ज़्यादा प्यास लगा हुआ है, पानी भी लेनी है अपने लिए। और जो है ईरान में पानी और पेट्रोल का जो कीमत है वो बिल्कुल सेम है। मैं मौजूद हूँ मस्जिद जाम खरान, जो कि ईरान के शहर कुम में मौजूद है। ये दुनिया में वाहिद मस्जिद है जो इमाम ज़माना इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के हुक्म से तामीर हुआ। 1100 साल से भी पहले की बात है कि जब गैबत कुबरा को शुरू हुए ज़्यादा वक्त नहीं गुजरा था। शेख सदुक के ज़माने में हसन बिन मुसला जामखरानी नाम का एक शख्स, जो कि जामखरान मस्जिद तामीर का किस्सा यूँ बयान करता है। सन 374 हिजरी में रमज़ान अल मुबारक के 17 तारीख़ को मंगल की आधी रात थी। अचानक मैंने कुछ लोगों की आवाज़ सुनी जो कि मेरे घर के पीछे जमा थे। इन्होंने मुझे कहा, आओ चलो उठो हमारे साथ, क्योंकि इमाम ज़माना ने आपको बुलाया है। ये सुनकर मैं तैयार हुआ और रवाना हुआ इमाम ज़माना के पास। मैं पहुंचा उसी जगह पे जहां आज मस्जिद जाम खरान मौजूद है, और मैंने देखा एक चारपाई पे नूरानी शख्स 30 साल नौजवान बैठा था, जो हमारे इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम थे। और एक बूढ़ा आदमी था जो इमाम को किताब से पढ़कर कुछ सुना रहा था। मैंने देखा वहाँ कुछ सफ़ेद, लाल और सब्ज़ लिबास में बैठे लोग वहाँ नमाज अदा कर रहे थे। और उस बूढ़े आदमी हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने मुझे अपने पास बिठाया। हमारे आखिरी इमाम ने फरमाया कि जाओ हसन बिन मुस्लिम के पास और कहो उससे, तुम इस ज़मीन को 5 सालों से काश्तकारी के लिए इस्तेमाल कर रहे हो। ये ज़मीन तुम्हारी नहीं है, जो कि तुम्हें इजाज़त हासिल नहीं है, और कहो कि ये मुअज़्ज़ज़ ज़मीन है जिसे खुदा ने अपने ज़मीनों में से मुंतखब किया मस्जिद के लिए, और तुम इस पर 5 सालों से काश्तकारी कर रहे हो और अपने ज़मीनों से जोड़ लिया है। इस बड़ी गलती की वजह से अल्लाह ने तुमसे 2 बेटे भी छीन लिए, मगर तुम्हें होश नहीं आया। अगर तुम दोबारा ऐसे करते रहोगे तो अल्लाह का बड़ा अज़ाब मिलेगा। हसन बिन मुसला इमाम की बात सुनकर कहने लगा, या इमाम, लोग मेरी बात मान लें, मगर ये कैसे होगा? आपने फरमाया, हम इस मस्जिद में कुछ निशानियां नस्ब कर लेंगे ताकि लोग तुम्हारी बात की तस्दीक करें। और जाओ कुम में सैयद हसन के पास और कहो हसन बिन मुस्लिम से ज़मीन का मुनाफा इकट्ठा करके मस्जिद तामीर करना शुरू कर दे। और आपने फरमाया, जाफ़र नामी चरवाहे के रेवड़ में एक बकरी है, जिसे 18 रमज़ान को इसी मकाम पर ज़िबा करके तकसीम कर दो ज़रूरतमंदों में और बीमारों में। उसे खाने के बाद अल्लाह उन्हें शफा देगा। और ये मत भूलना, बकरी 2 रंगों की है, उसके बाल बहुत ज़्यादा है और इसके जिस्म पर 7 सियाह और 7 सफ़ेद निशान हैं।
اور آپ نے فرمایا اس مسجد میں نماز پڑھنا خانہ کعبہ میں نماز پڑھنے کے مترادف ہے۔ حسن بن مسلح نے ویسے کیا جیسے ہمارے آخری امام مہدی نے فرمایا، اور اگر آج دیکھا جائے تو ہر سال لاکھوں لوگ مختلف ملکوں سے اس مقدس مسجد میں نماز پڑھنے اور یہاں کے اعمال کرنے آتے ہیں۔ اور اگر آپ مسجد جام کران کے بارے میں کچھ بھی جانتے ہیں تو کمنٹ سیکشن میں ضرور مجھے بتانا۔ اچھا تو گائز، ہم جام کرام مسجد سے نکل چکے ہیں، زیارت بھی ہو چکی ہے اور جو ہے وہاں پہ نماز بھی پڑھا۔ وہاں پہ تو خیر کوئی روزہ وغیرہ نہیں ہے، ایک مسجد سا بنایا ہوا ہے۔ تو ابھی ہم جائیں گے، ٹیکسی پکڑیں گے اور واپس حرم کی طرف جائیں گے، اور پھر اس کے بعد ہو سکتا ہے ہم لوگ کدھر گھومنے پھرنے کے لیے نکل جائیں۔ تو ہمارے ساتھ رہیں اور دیکھتے رہیں انشاءاللہ کہ ہمارا سفر اس ایران میں کیسے گزرے گا اور کس کس مشکلات کی ہمیں دقت ہوگی۔ اچھا تو ہم ٹیکسی کے لیے جا رہے تھے، ہم لوگ باہر نکل گئے تھے، لیکن ان لوگوں نے کہا کہ آپ جو ہے در بدو جائیں۔ تو ابھی ہم جو ہے در بدو جائیں گے۔ در بدو میرے خیال سے دروازہ دوسرے دروازے، وہاں پہ ایک دروازہ ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو ہو سکتا ہے کہ ہم لوگ اس دروازے کی طرف جا رہے ہیں، تو دیکھیں گے وہاں پہ ٹیکسی ڈھونڈیں گے انشاءاللہ، اور اللہ خیر کرے گا۔ اب حرم کے پاس جائیں گے، بی بی معصومہ نماز بھی ہو گئی، اب جائیں گے کھانا وغیرہ کھائیں گے، پھر انشاءاللہ دیکھیں گے کہ کیسے ہمارا یہ سفر کیسے رہے گا۔ مولا کائنات امام علی علیہ السلام نے فرمایا، اگر ہوتی خون کے رشتوں میں وفا تو یوسف نہ بکتے مصر کے بازاروں میں۔ تو یہاں پہ جو ہے بس بھی کھڑے ہوئے ہیں، ٹیکسیز بھی کھڑی ہوئی ہے، لیکن میں بس میں نہیں جاؤں گا کیونکہ میرا ٹائم ویسٹ ہو جائے گا، تو اس سے اچھا ہے میں ٹیکسی میں چلا جاؤں، وہ میرے لیے بہتر ہے۔ تو ابھی ہم جائیں گے، کدھر ٹیکسی وغیرہ لیں گے، کسی سے بات کریں گے، پھر انشاءاللہ جائیں گے، جس سے پوچھیں گے کہ یہ ہمیں لے جائے گا یا نہیں۔ تو یہ لالا ہمارے سامنے کھڑا ہوا ہے، اس سے پوچھیں گے کہ کتنے میں لے جائے گا۔ السلام علیکم لالا، حرم بی بی معصومہ عربی؟ نا پاکستانی باب الكجاوات، باب الكرام. کم گنجائش کنو آقا؟ الكرام 4 نفر 7. 4 نفر 7 نفر دربست خصوصی 7. ما دربست میں مشکل نیست بفرمایید. مشکل نہیں ہے۔ چلو بس صحیح ہے، 100 تومن مطلب 400 روپے کم از کم۔ آغا سے پوچھیں کہ کتنا کلومیٹر ہے؟ آغا چند کلومیٹر است؟ کمتر از 10. کمتر از 800 میٹر؟ 8 کیلومتر. 8 کلومیٹر۔ اچھا تو مطلب یہ کم از کم 8 کلومیٹر ہے، جیسے کہ میری بریم شاه عبدالعظیم. الان من میرم شاه عبدالعظیم. شاہ عبدالعظیم؟ نہ بریم نہ، واپس کن. حرم بی بی فاطمہ۔ آقا بول رہے کہ وہ پانی خرید رہے ہیں، تو جو ہے پھر ہم لوگ جائیں گے کسی کے انتظار میں، وہ بھی میرے خیال سے مسافر ہے۔ بس آقا تو زیادہ میگیری، از اون کرایه میگیری، از من 100 تومن نه میگیری؟ این میره تهران، ولی من به خاطر شما میرم شاد حرم. یہ کہہ رہے ہیں کہ ان مسافروں کو جو ہے تہران لے جانا ہے۔ سب سے پہلے میں آپ کو بی بی معصومہ کے حرم کے پاس لے جاؤں گا، پھر آپ جو ہے وہاں سے چلے جائیں، اور جو ہے پھر میں جاؤں گا تہران۔ میں ان کو کہہ رہا ہوں کہ آپ جو ہے کرایہ زیادہ لے رہے ہیں، لیکن یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں۔ تو میں ایک ہفتہ یہاں پہ ہوں، پھر انشاءاللہ میں جاؤں گا، کیونکہ یہ 3 زیارتیں مجھ سے مس ہو گئی ہے، تہران جانا لازمی ہے۔ پھر انشاءاللہ ان زیارتوں کو بھی دیکھیں گے، اللہ خیر کرے گا انشاءاللہ۔ اچھا تو میں حرم پہنچ چکا ہوں، یہ بھائی بھی پاکستانی ہوٹل والا ہے۔ السلام علیکم بھائی جان۔ وعلیکم السلام. تو ہم لوگ میں پہنچ چکا ہوں یہاں پہ، ابھی جائیں گے کھانا وغیرہ کھائیں گے، ریسٹ کریں گے، پھر انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی آہستہ آہستہ، امید پروردگار۔ اچھا جب بھی آپ اپنے لیے روم لیں گے، آپ نے ایک چیز لازمی دیکھنی ہے، آپ نے اپنے کمرے میں دیکھنا ہے، یہاں پہ کوکروچز بہت زیادہ ہوتے ہیں، جو کہ چھوٹے چھوٹے سے ہوتے ہیں۔ اگر وہ آپ کے بیگز میں آ گئے ہیں تو آپ اگر اس بیگ کو لے گئے تو جتنے آپ کا نسل ہے، جب تک آپ رہائش کرو گے وہ بھی آپ کا نسل ختم ہو جائے گا، لیکن وہ کوکروچ ختم نہیں ہو جائے گا۔ تو جو ہے میں جس ہوٹل میں تھا تو میں نے وہاں پہ دیکھا کل رات، تو میں نے نیند بھی نہیں کی اس وجہ سے، کیونکہ وہاں پہ بہت زیادہ کوکروچز اویلیبل تھے اور مجھے بیزار کر دیا تھا۔ میں نے اپنے سامانوں کو ٹک بھی دیا۔ ابھی جس ہوٹل پہ میں جا رہا ہوں تو انشاءاللہ میں نے اپنے لیے روم بھی چینج کر دیا، میں آپ لوگوں کو دکھاؤں گا۔ تو یہ میں لفٹ میں موجود ہوں، جو کہ میں نے اپنا جو روم ہے وہ چینج کر دیا ہے، اور ابھی میں جاؤں گا اپنے روم پہ، آپ کو اپنا روم بھی دکھاؤں گا انشاءاللہ۔
یہ ہے ہمارا روم.